سامعین حضرات، آپ یہ پروگرام آصف سائبر بلٹ گھنسا بریلی شریف کی جانب سے سن رہے ہیں۔ اچھا یہ بتائیے آپ حضرات ہندوستان میں رہتے ہیں، ہندوستان میں بیٹھے ہوئے ہیں نا، جتنے لوگ ہندوستانی ہیں اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر کہہ دیں کہ ہم ہندوستانی ہیں۔ اچھا کچھ لوگ دوسرے ملک کے بھی ہیں، سب ہندوستانی ہیں نا۔ آپ حضرات، نیٹ کا زمانہ ہے، سوشل میڈیا، پرنٹ میڈیا، الیکٹرانک میڈیا کے ذریعے آپ حضرات تک ایک میسج پہنچا ہوگا۔ حکومت کے ایک ظالم نے اعلان کیا تھا کہ سن 2021 تک ہم ہندوستان سے مسلمانوں کو نکال دیں گے، مسلمانوں کو ہندوستان کے باہر کر دیں گے۔ تو تمام مسلمان خاموش تھے، آپس میں مشورہ کر رہے تھے، نہ جانے کیا ہوگا، کہیں ایسا نہ ہو ہندوستان چھوڑ کے ہمیں پاکستان میں جانا پڑے۔ تو دوستوں، ایک غریب نواز کا عاشق مسکرا رہا تھا، تو کسی نے اس سے پوچھا، حکومت اعلان کر رہی ہے کہ ہمیں ہندوستان چھوڑنا ہے اور آپ مسکرا رہے ہو، تو دیوانے کا جواب سنیے۔ غریب نواز کے دیوانے نے کہا تھا، ارے وہ یہ تو اب کی حکومت ہے، پہلے کی حکومت غریب نواز کے بٹھائے ہوئے ہونٹوں کو نہ اٹھا سکی، تو یہ ظالم غریب نواز کے غریبوں کے ہندوستان سے کیا نکال سکتے ہیں۔ میں تو کہتا ہوں کہ جب میرا خواجہ میرا اجمیر ہندوستان میں، جب میرا خواجہ میرا اجمیر ہندوستان میں، تو جائیں گے کیسے بھلا ہم پاکستان میں، تو جائیں گے بھلا کیسے ہم پاکستان میں۔ دوستو، ڈاکٹر راحت اندوری نے شعر کہا تھا، خلاف ہے ہونے دو، جان تھوڑی ہے، یہ سب دھواں ہے۔ خاموش رہنے کے لیے کہے تو آپ حضرات خاموش رہیے، میں آپ حضرات سے کچھ نہیں کہوں گا، میں بڑا مخلص آدمی ہوں، آپ حضرات سے سبحان اللہ کی بھیک مانگتا ہوں۔ آپ حضرات میرے کشکول میں سبحان اللہ کی بھیک ڈال دیں تو میں سمجھوں گا کہ میں جتنے شعر پڑھ رہا ہوں وہ بہت مقبول ہو رہے ہیں۔ راحت اندوری نے کہا تھا، خلاف ہے ہونے دو، جان تھوڑی ہے، یہ سب دھواں ہے، آسمان تھوڑی ہے، یہ سب دھواں ہے، آسمان تھوڑی ہے، اور لگے گی آگ تو بھر آئے، لگے گی آگ تو بھر آئیں گے کئی سب میں۔ ارے صرف ہندوستان میں اپنا مکان تھوڑی ہے، ہندوستان میں صرف اپنا مکان تھوڑی ہے۔ تو منصور نے کہا تھا، ہماری اڑان کے جیسی کسی کی اڑان تھوڑی ہے، ہماری اڑان کے جیسی کسی کی اڑان تھوڑی ہے، جہاں پہ ہم ہیں وہاں آسمان تھوڑی ہے، جہاں پہ ہم ہیں وہاں آسمان تھوڑی ہے۔ تو سید ہاشم فردوسی نے کہا تھا کہ نبی کی شان کی جیسی کسی کی شان تھوڑی ہے۔ میں ایسے انسان کا، ایسے شخص کا نام لے رہے جا رہا ہوں، اندلیب گلشن رسالت، رشک انابل، جناب محترم سلیم رضا پیلی بھیتی، جن کا تعلق پیلی بھیت سے ہے، پیلی بھیت کی دھرتی سے تعلق رکھتے ہیں اور پیلی بھیت سے چل کر آپ کی بستی گھنسا میں آئے ہوئے ہیں۔ اگر اسی ماحول میں آپ حضرات ان کو سماعت کریں گے تو یہ کہیں گے کہیں دوسرے جلسے میں جا کر کہ سامعین تو بہت ملے، لیکن گھنسا کے سامعین کنجوس سامعین کی طرح کہیں سامعین نہیں ملے۔ میرے کنجوس کہنے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ آپ حضرات مجھے نوٹ دیں یا شاعر کو نوٹ دیں، آپ حضرات نوٹ دیں یا نہ دیں، لیکن سبحان اللہ کی داد سے ضرور نوازتے رہیں، تاکہ ان کو یہ ایسا لگے کہ واقعی نبی کی محبت میں آپ حضرات مسرور ہو کے بیٹھے ہیں۔ سید ہاشم فردوسی کہتے ہیں کہ نبی کی شان کے جیسی کسی کی شان تھوڑی ہے، میاں نعت نبی لکھنا کوئی آسان تھوڑی ہے، نبی کی شان کی جیسی کسی کی شان تھوڑی ہے، میاں نعت نبی لکھنا کوئی آسان تھوڑی ہے۔ نبی کے نام لیبا ہے، نبی پہ جان دے دیں گے، نبی کے نام لیبا ہے، نبی پہ جان دے دیں گے۔ ارے نبی کی جان سے بڑھ کر ہماری جان تھوڑی ہے، نبی کی جان سے بڑھ کر نبی کی جان سے بڑھ کر ہماری جان تھوڑی ہے۔ اب دیکھ کے حضرات، میں بہت تیزی کے ساتھ اندلیب گلشن رسالت، رشک انابل، شاہکار ادب، واصف محبوب خالق کل، جناب محترم سلیم رضا پیلی بھیتی کو آپ حضرات کی سماعتوں کی دہلیز تک پہنچاتا ہوں۔ میں چاہتا ہوں کہ اپنے آنے والے عظیم لہجے کا ویلکم نعرہ تکبیر کی جھنکار میں کر لیں، پرزور طریقے سے نعرہ لگائیں، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیت، مسلک اعلی حضرت، عشق محبت، عشق محبت، جشن دستار بندی، سرزمین گھنسا بریلی شریف، مدرسہ گلشن رضا گھنسا، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ جہاں پتھروں کی ضرورت ہوتی ہے وہاں سنگ مرمر کو آواز دی جاتی ہے۔
जहाँ जहाँ खुशबुओं की जरूरत होती है वहाँ गुलदानों को आवाज दी जाती है, जहाँ खुशबुओं की जरूरत होती है वहाँ इत्र फरोशों को आवाज दी जाती है, जहाँ फूलों की जरूरत होती है वहाँ गुलदानों को आवाज दी जाती है। और जब घुंसा के लोगों को अच्छी आवाज में नबी की नात समात करनी होती है तो सलीम रजा पीलीभीत को आवाज दी जाती है कि यहीं पर जिक्र रिसालत माफ कर दूंगा मैं, हर एक जर्रे को शिगफ्ता गुलाब कर दूंगा, हर एक जर्रे को ताजा गुलाब कर दूंगा, हर एक जर्रे को ताजा बोलेंगे नहीं आप हजरात, और आप हजरात बोलेंगे नहीं मैं हटूंगा नहीं, जितनी जल्द आप बेदार हो जाएंगे मैं उतनी जल्द यहां से दफन हो जाऊंगा। आप हजरात सुभान अल्लाह, अगर मुझे बिठालना जानते हैं तो सुभान अल्लाह बोल दे। यहीं पर जिक्र रिसालत माफ कर दूंगा, यहीं पर जिक्र रिसालत माफ कर दूंगा, हर एक जर्रे को ताजा गुलाब कर दूंगा, और रिजबा मुझे जाने तो जन्नत में सरकार आ जाएंगे सबका हिसाब कर दूंगा। सामईन हजरात, ये प्रोग्राम आसिफ भाई घुंसा वालों की जानिब से रिकॉर्ड किया गया है, जिनका मोबाइल नंबर है 9720720737।